جی کلب نمبر 14 مامدی ادری غازی راوی اتحاد کلب آف پاکستان اللہ حمید آصف چودھری جوید اقبال المروف رانا صاحب سوسا فیصل آباد پریزیڈنٹ ملک عرفان محمود وٹو ٹھٹا بیگ دادرے والا وائس پریزیڈنٹ مارکیس سرباد بھروانا ستیانا جھنگ سیکٹری کلب چودھری فیصل نواز چکرائے منڈی بولدین سید حسن محمود گیلانی بانی میلا ہونا دے مہمان ملک عرفان محمود وٹو سوار آر حاجی میاں جوید حاجی الحاج میاں محمد انور گجر چک 444 گابے سمندری انٹرنیشنل جائی دے دبادی یہ کال دے سکل دے بینر سوار ملک عرفان محمود وٹو ٹھٹرا بے گھوڑا الجائف میاں عبید الہی گجر چکرائے منڈی بولدین گھوڑا راجہ مار غلام مرتضی چکرائے انٹرنیشنل گھوڑا بادل ملک عزر اقبال وٹو تاندنے والا فیصل آباد گھوڑا حسن نایا چودھری سرفراز احمد گوندل موت منڈی بولدین اپنے دوست بھائی حاجی میاں خالد مختار احمد خان ملے کا وٹو انہوں نے مبارک بات 2200 روپے اس لدائی ویل ڈان موت ہو 16 نمبر جی سکانے کلیا رانا دیشان جمیل بکی سے توجہ سولہ نمبر کلیا زور دارتا لیا سنگل اول پوزیشن ہولڈر غادی راوی اتحاد چینک پیکنگ کلب آف پاکستان گولڈ میڈلسٹ ہے ملک عرفان محمود وٹو 3000 روپیہ نیٹ کیش کیا بات ہے گیلانی صاحب زندہ باد ملک عرفان محمود وٹو ٹھٹا بیگ تحصیل تانرے والا ضلع فیصل آباد ممبر پاکستان ٹیم گولڈ میڈلسٹ فار انڈیا وٹو صاحب بہت بہت مبارکہ جی